السلام علیکم مون بائی ایس ایس کے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید. تو نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج کوئی بہت لمبی چوڑی ویڈیو نہیں ہے, بڑی جو ہے وہ چھوٹی سی ویڈیو انشاءاللہ. صرف اور صرف چھوٹا سا والیم, پانچ سوٹوں کا یہ والیم ہے, یہ مون لائٹ کا والیم ہے. اس میں ہم نے ایک اس کے پہلے پانچ کلر ہم پہلے لانچ کر چکے ہیں, لیکن آج کی ویڈیو میں اس کے اگلے پانچ کلر جو ہے وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں. کافی دیر کے بعد اس کی باری جو ہے وہ آ چکی ہے, لیکن ماشاءاللہ کلر اس میں بھی بڑے پیارے ہیں, بہت خوبصورت کلر ہے, مکس اپ سی ورائٹی ڈیجیٹل کے بڑے پیارے پیارے یعنی سوبر سے کلرز جو ہے وہ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو دینے والے ہیں. لیکن ایک خاص بات اس میں یہ ہے کہ اس میں جتنے بھی ڈیزائن ہیں سب کے اوپر ڈبل ہیڈ کی امبرائڈری ہوگی. اس میں کوئی پینل امبرائڈری کے ساتھ ڈیزائن نہیں ہے, سارے کے سارے ڈبل ہیڈ امبرائڈری کے ڈیزائن ہیں. اسی وجہ سے اس کی قیمت تھوڑی سی جو ہم نے پہلے سفائر کا لانچ کیا تھا اس سے تھوڑی سی زیادہ ہے, صرف اور صرف ڈبل ہیڈ کی وجہ سے, اس کی امبرائڈری کی وجہ سے. باقی انشاءاللہ چیزیں اس میں بھی بڑی اچھی ہیں. وائل کا دوپٹہ ہے, اس میں لون کا دوپٹہ تھا, اس میں وائل کا دوپٹہ ہے. وائل کے دوپٹے کی ہونے کی وجہ سے یہ اس کی قیمت تھوڑی سی زیادہ ہے, لیکن پہلے جو اس کی قیمت تھی اس سے کہیں زیادہ کم ہے. انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ہمارے کسٹمرز بڑے اچھے طریقے سے 500-600 روپے کی ارننگ کر پائیں گے, جو گھروں میں کام کر رہے ہیں, جو بوتیک پہ کام کر رہے ہیں. تو بوتیک جن کی اپنی بوتیک ہے وہ تو آرام سے 700-800 روپے اس کے اوپر ارننگ کر رہے ہیں, آلریڈی ارننگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو دکاندار بھائی بھی انشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھی جو ہے وہ ارننگ ان کی بھی چل رہی ہے, تو اللہ مزید برکت ڈالے جی. اس کے بعد ہم اس کے جو ہے وہ لائیو سیشن میں چلتے ہیں, ڈیزائننگ آپ کو اوپن کر کے دکھاتے ہیں. اچھا, اس پہ جو سٹیمپ ہوں گی یہ فرزین کی ہوں گی, مون لائٹ فرزین کی. یہ والیم ہم نے جو ہے وہ آپ کو دیا تھا پہلے, اور ابھی بھی انشاءاللہ اس کے نئے والیم اگلے ڈیزائن جو ہے وہ دینے جا رہے ہیں. تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں, پھر جو ہے وہ ہم انشاءاللہ لائیو سیشن میں چلیں گے, ڈیزائننگ کو اوپن کر کے دیکھیں گے. پڑھ لیتے ہیں درود پاک. اللہم صلی علی محمد والا آلہ واصحابہ وسلم. اللہم صلی علی. تو چلتے ہیں لائیو سیشن میں, ڈیزائننگ کو اوپن کر کے دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلا کلر آپ کے سامنے جو ہے وہ ہم اوپن کرنے والے ہیں. یہ کلر جو ہے وہ دیکھیں تو ماشاءاللہ بڑا پیارا ڈیجیٹل کا بہت خوبصورت سا کلر ہے جو آپ کو ہم دکھا رہے ہیں. اس کا فرنٹ, یہ سب سے پہلے آپ کے سامنے ہم نے فرنٹ رکھ دیا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈبل ہیڈ کی امبرائڈری ہے, یہاں سے یہاں تک اس کی, اور نیچے دامن کے تھوڑا اوپر تک جو ہے وہ اس کی امبرائڈری ہے. ماشاءاللہ نفیس سٹچنگ کے ساتھ سٹچ جو ہے وہ اس کو لگے ہیں. اچھا, ایک چیز اس میں یہ بھی ہے کہ پرنٹنگ آپ دیکھیں کتنی نفیس ہے, کتنی اس میں جو ہے وہ سوبر سی جو ہے جس کو کہتے ہیں کہ پرنٹنگ آئی ہے, بڑی سادہ سی پرنٹنگ کے ساتھ اور خوبصورت پرنٹنگ کے ساتھ آپ کو ملے گا. سائیڈ پہ بارڈر بھی مل جائے گا جو مزید اس کی لینتھ کو بڑھانے کے کام انشاءاللہ آ جائے گا. اچھا جی, اب اس کی بیک اور بازو کی طرف ہم چلتے ہیں. یہ بیک اور بازو دیکھ لیں آپ, یہاں پہ اس کے بیک اور بازو آپ کو شو ہو گئے. اچھا, یہ مکمل جو ہے وہ آپ کو 90-70 کوالٹی کے اوپر ملے گا. کوالٹی اس کی بہت زیادہ زبردست ہے, بہت زیادہ اچھی کوالٹی کے ساتھ یہ ایئر جیٹ کرارے کی جو ہے وہ ورائٹی آپ کو اس طرح اس میں مل جائے گی. آپ اس کی دیکھیں تو ماشاءاللہ پرنٹنگ بہت اچھی ہے. اچھا بھائی, اس کا دوپٹہ ہم اوپن کر لیتے ہیں بنارسی دوپٹے کے ساتھ, ٹھیک ہے جی. بنارسی گولڈ پرنٹ کے دوپٹے کے ساتھ آپ کو اس طرح جو ہے وہ اس کا دوپٹہ ملے گا, 2.25 میٹر کا وائل کے دوپٹے کے ساتھ ڈیجیٹل پرنٹ کے بڑے پیارے پیارے ڈریسز جو ہے وہ آپ کو اس طرح ملیں گے. اور اس کو قریب سے ہم اس دوپٹے کا جو اگر آپ کو ریویو دیں تو اس طرح اس کی خوبصورتی آپ کو اس طرح واضح ہوگی. دونوں سائڈیں آپ کو اسی طرح ملیں گے, اور فور سائڈ یہ پلو دوپٹہ آپ کو اس طرح جو ہے وہ الحمد للہ ملنے والا ہے. اچھا, پھر ہم دکھاتے ہیں جناب اس کے ٹراؤزر. ٹراؤزر کا سٹف بھی اس کا ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. یہ اس لیے الحمدللہ پورے سیزن کے اندر ہمیں جس کو کہتے ہیں کلرز کی کمپلینز جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ تقریباً 99% جو ہے وہ ماشاءاللہ اس کی نہیں ملی ہے. 1% کی کہیں سے اگر کسی کی ملی بھی ہے تو اس میں ہو سکتا ہے ٹراؤزر کے اندر کسی کا کوئی ایشو آیا ہو, ادروائز 99% الحمدللہ ہم نے جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کلیم کو جو ہے وہ زیرو کیا ہے, کوشش کی ہے. بالکل زیرو ہم نہیں کر سکتے کہیں پہ بھی. آپ برانڈز پہ بھی چلے جائیں تو اکثر جو ہے وہ آپ دیکھیں کلیمز کی لائنیں لگی ہوتی ہیں, لیکن وہاں پہ بھی کلیم کبھی زیرو نہیں ہوا.
لیکن الحمدللہ ہم نے جو کوشش کی ہے اللہ پاک کے فضل و کرم سے سیم ایز برانڈ الحمدللہ الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں اور نیکسٹ انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہونے والے ہیں. باقی یہ بھی دیکھیں ڈبل ہیڈ کی امبرائڈری کے ساتھ بڑی نفیس پرنٹنگ کے ساتھ آپ کو اس طرح جو ہے وہ اس کی ڈیزائننگ مل جائے گی. سائڈ بارڈر آپ کو خوبصورت مل جائے گا. اس طرح جو ہے وہ ہم اس کے بیک اور بازو کی طرف چلتے ہیں. یہ اس کے بیک اور بازو ہیں یہ ماشاء اللہ آپ کے سامنے. اچھا ہمارا جو ہے وہ ماشاءاللہ جتنے بھی ڈیزائن اس کے ہیں الحمدللہ بڑے پیارے سوبر سے ڈیزائن ہے, خوبصورت اچھے سے اچھا جو ہے وہ آتا جا رہا ہے. تو یہ مون لائٹ کا برانڈ ہٹ ترین برانڈ الحمدللہ اس سیزن کے اندر رہا ہے اور الحمدللہ انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آگے بھی رہے گا. اسی طرح جو ہے وہ آپ دیکھیں اس کا بھی بنارسی دوپٹہ, اس طرح بنارسی گولڈ پرنٹ کے ساتھ اس کا دوپٹے کی سیٹنگ ہے, بہت پیارا جو ہے وہ اس کو سیٹنگ کیا گیا ہے. یہ اس کے بعد یہ لیں جی, اس کے بعد آپ کو اس کا ٹراؤزر دکھاتے ہیں. ایئر جٹ کنارے کے ساتھ ہی ٹراؤزر ملے گا. ماشاءاللہ وائل کا دوپٹہ ہے, خوبصورت ترین جو ہے وہ چیز ہوتی ہے یہ وائل کا دوپٹہ, کیونکہ یہ شفون کی طرح باریک تو ضرور ہوتا ہے لیکن یہ لون ہی کی کوالٹی ہوتی ہے, جو فائن ترین لون کی فائن ترین کوالٹی, جس میں 100 کوالٹی کی 100 کوالٹی کی لون جو ہے وہ فائن دھاگا استعمال کیا جاتا ہے. یہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ یہ فائن چیز نکل کے سامنے آتی ہے. پھر ہم اگلا ڈیزائن آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. جناب اس ڈیزائن کو ذرا ریویو کر لیں. یہ اس کا فرنٹ ہے, آپ کو اس کی امبرائڈری دکھائی جا رہی ہے اور الحمدللہ اس کا سائڈ بارڈر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بھی یہ سب کے اندر ہے, سب کے اندر آپ کو اسی طرح ملے گا. اچھا اب اس کی جو ہے وہ بیک اور بازو کی طرف ہم رن کریں گے. یہ ہے جناب اس کا بیک اور بازو, یہ ہے اس کے بیک اور بازو. ٹھیک ہے جی, یہ اس میں بیک اور بازو کی طرف دیکھیں تو ماشاءاللہ خوبصورت ڈیزائن جو ہے وہ اور بھی زیادہ پیارا لگتا ہے. پھر جو ہے وہ ہم اس کا دوپٹہ اوپن کر لیتے ہیں جی آپ کے سامنے. یہ آئے گا اس کا دوپٹہ, دوپٹے کی بھی سیٹنگ دیکھیں بہت پیاری ہے, ڈیزائننگ بہت اچھی ہے, زبردست میچنگز کے ساتھ الحمدللہ آپ کو مل رہا ہے 100-10% خوبصورت ترین ورائٹی. یہ اس کا جو ہے وہ مکمل آپ ریویو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ. اور پھر اب آپ کو دکھاتے ہیں قریب سے اس کا گولڈ, یہ دونوں سائیڈوں پہ آپ کو اسی طرح جو ہے وہ اس کے نفیس جو ہے وہ گولڈ پرنٹ ملے گا. پھر جو ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں یہ بنارسی دوپٹہ, اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے. یہ ماشاء اللہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر آئے گا, ایئر جیٹ کنارے کے ساتھ ہوگا, بہت اچھا سیٹنگس کے ساتھ الحمدللہ آپ کو دیا جا رہا ہے. یہ ڈیزائن ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. اسی طرح جو ہے وہ اگلا ڈیزائن آپ کے سامنے رکھیں گے, یہ براؤن کلر, چاکلیٹی براؤن کلر ہے. ابھی اس کو اوپن کر دیتے ہیں آپ کے سامنے یہ کیسا لگے گا. یہ ڈیزائن ہے اس طرح, یہ بھی ڈبل ہیڈ کی امبرائڈری کے ساتھ جیسا میں نے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں, اور الحمدللہ ایسے ہی ڈیزائن آپ کے سامنے رکھتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب اس کو فرنٹ کو آپ نے دیکھ لیا, بیک اور بازو کی طرف چلتے ہیں. باقی ڈیزائننگ جو ہے وہ الحمدللہ آپ کو سمجھ آ جائے یہی کافی ہے, اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ ایزیلی آرڈر کر پائیں. آرڈر کرنے کا طریقہ کار ہم آپ کو ہر ویڈیو میں تقریباً بتاتے ہیں کہ آپ ہمارے واٹس ایپ کے جو نمبر آپ دیکھیں تو ایک کارنر میں جو ہے وہ نمبر لگے ہوئے ہیں, یہ نمبر ہے ہمارے واٹس ایپ کی. ٹھیک ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کسی بھی نمبر پہ آپ آرڈر کریں گے تو الحمدللہ واٹس ایپ کے نمبر ہیں, یہاں پہ آپ کا فوراً آرڈر پک ہوتا ہے. ٹائم جو ہے وہ ہمارا صبح 10 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک ہے. آپ اپنا آرڈر جو ہے وہ نوٹ کروا سکتے ہیں. الحمدللہ یہ بنارسی دوپٹہ, وائل کا بنارسی دوپٹہ آپ کو اس طرح ملے گا اس میں, اور یہ اس کے ساتھ اس کا آ جائے گا ٹراؤزر. ٹھیک ہے, اس کی کوالٹی بھی آپ کو فائن ترین ملے گی, اچھی کوالٹی ہے. اچھا ایک طریقہ تھا یہ نمبر دو آرڈر کرنے کا, دوسرا طریقہ جو ہے وہ ہمارا ویب سائٹ ہے, ویب سائٹ پہ بھی آرڈر کر سکتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے مسنجر پہ بھی میسج دے دیتے ہیں, وہاں پر بھی آرڈر جو ہے وہ پک ہو جاتا ہے, لیکن ادروائز سیف وے جو ہے وہ جلدی سے جہاں پہ آرڈر آپ کا دیکھا جائے فوراً سے پک ہو جائے, آپ ہمارے واٹس اپ کے ان نمبروں پہ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب جو ہے وہ میں یہ اگلا کلر جو ہے وہ آپ کے سامنے کھول رہا ہوں. یہ نہیں, اس کی ڈیزائننگ بھی دیکھیں ماشاءاللہ, اس کے کلرز بھی دیکھیں, اس کے ماشاءاللہ زبردست ڈیزائننگ کے ساتھ کلرز بہت پیارے ہیں, بہت اچھی سی ورائٹی آپ کو انتہائی نفیس اور کم قیمت کے ساتھ انشاءاللہ ملنے والی ہے. اچھا یہ تھا جی اس کے فرنٹ, آپ کے مکمل دیکھ لیں ذرا, مکمل اس کا ریویو دے دیتے ہیں یہ فرنٹ. اب اس کی بیک اور بازو اوپن کرتا ہوں. یہ آئیں گے جی اس کی بیک اور بازو, ویب سائٹ پہ بھی آرڈر کر سکتے ہیں. ویب سائٹ پہ آسان ہے آرڈر کرنا, زیادہ آسان ہے وہاں پہ, لیکن یہ ہے کہ آپ چوزیبل کلرز جو ہے وہ نہیں لے سکتے, وہاں پہ آپ کو والیومز ہی آرڈر کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے جی, اگر آپ نے چوزیبل میں کچھ لینا ہے
तो उसकी जो है आपको अलग से वहाँ पे आपको कीमत मिल जाएगी। ठीक है जी, ये है इसका जो है फ्रंट, सॉरी इसका दुपट्टा, जो बनारसी दुपट्टा होगा, खूबसूरत प्रिंटिंग के साथ होगा, इस तरह इसमें प्रिंट है, गोल्ड प्रिंट, और ये इसके साथ इसका आ जाएगा ये ट्राउज़र। ठीक है जी, ट्राउज़र की क्वालिटी आपको यहाँ पे वाजिया कर देते हैं कि एयरजेट किनारे के साथ होगी। कीमत आपको पहले मैंने बताया था कि तकरीबन 2500 रुपये में सेल हुआ है, लेकिन 2450 रुपये मजीद कंसेशन, 500 सूटों का ये वॉल्यूम, 350 रुपये डिलीवरी चार्जेस के साथ पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह डिलीवर होगा। आप जल्दी से अपनी दुकान पे बैठे हैं, अपनी बुटीक पे बैठे हैं, या अपने घर में बैठे आपको कोई कारोबार कर रहे हैं तो इसको ऑर्डर कर सकते हैं, इजीली ऑर्डर हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये वैरायटी और क्वालिटी हमारे पास मौजूद है, जल्दी से आपने ऑर्डर करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।